فرمائش ہوئی ہے شہزادہ علی اکبر دے قصیدے دی. ٹائم ہوگا سنا لو. اداس ہو گئے نانا سے جب میرے آقا خدا سے تب یہ شگفتہ گلاب مانگ لیا بنانے لگا اکبر کو جب خالق اکبر نبی سے حسن علی سے شباب مانگ لیا بنانے لگا اکبر کو جب بنانے لگا اکبر کو جب خالق اکبر نبی سے حسن علی سے شباب بولو مانگ لیا شہزاد علی اکبر دا منہ چوم کے شبیر سردار فرمیندر اٹھے نہ چاند کی جانب کبھی تیری انگلی بیچارہ آج بھی کہیں کٹ کر نہ رہ جائے اور اپنے حسن سے یوسف کو نہ مطلع کرنا کہیں وہ مصر سے آ کر یہیں نہ رہ جائے. شبیر دا پتر دنیا پہ آئے عرش تے رہن والے لوگوں کی پوزیشن کیا ہوگی سناواں سماوی مخلوق بیت جا ساس کا ایک بادل سا چھٹ گیا سما حیران ہو گئے حیران ہو گئے اکبر میں پھر محمد پلٹ گیا ہے. یوسف نبی بڑا سونا یوسف نبی بڑا سونا مصر دیا عورتیں ویخ کے اڑیاں کٹ لیں اس نے اتنے مک گیا نہیں نبی بڑا سونا عورتیں ویخ کے اڑیاں کٹ لیا اس نے اتنے مک گیا ذہن میرے پاس رہا ادھر لیلا دا یوسف ویکھی ہے ملائکہ بھج پئے اوئے اپنے اپنے کنٹرول چیک کرو اپنے اپنے بٹن چیک کرو شواواں کتوں آ رہی ہیں انہاں کہ جی شواواں اتوں ہٹا نہیں ٹھوتا آ رہی ہیں بھج پئے ملائکہ سردار ملائکہ دے کول آ کے جناب جبرائیل دامن چٹ پا کے آدے یہ رات کے وقت دل سے بچیاں دی بھی فرمائش پوری ہو جائے ایک شیر فوق صاحب دا بھی سوچو